आदाब, आप सभी का इस्तकबाल है। मैं हूं कुर्बान अली और हाजिर हूं आज का मुद्दा लेकर। आज हम बात करेंगे 3 तलाक के मामले में सुप्रीम कोर्ट की 5 रुकनी बेंच में से 3 जजों ने 3 तलाक को गैर आइनी करार दिया था। इसके बाद मरकज़ी हुकूमत ने 3 तलाक के खिलाफ कानून बनाया जो लोकसभा में पास हो चुका है, लेकिन राज्यसभा में अभी लटका हुआ है। 3 तलाक बिल को सरकार जहां मुस्लिम ख़वातीन की आज़ादी बता रही है, वहीं कांग्रेस इस पर दोहरा रवैया अपनाए हुए है। लोकसभा में बिल के साथ खड़ी कांग्रेस राज्यसभा में शर्तों के साथ मुखालिफत कर रही है। वहीं मुस्लिम उलेमा 3 तलाक बिल को शरीयत मुखालिफ करार दे रहे हैं और ये मुखालिफत सड़कों पर एहतजाज में तब्दील हो चुकी है। पिछले 1.5 महीनों से मुस्लिम ख़वातीन अलग अलग शहरों में 3 तलाक बिल के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रही हैं और इसी ज़मन में आज दिल्ली के रामलीला मैदान में हज़ारों मुस्लिम ख़वातीन ने 3 तलाक बिल के ख़िलाफ़ अपनी मुखालिफत दर्ज कराई। इस दौरान सरकार से बिल को वापस लेने की मांग की गई, तो वहीं ये भी ऐलान किया गया कि इसके बाद अब बिल के ख़िलाफ़ मुस्लिम ख़वातीन सड़कों पर नहीं उतरेंगी। आज हम बात इसी मौजू पर करेंगे। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़ेंगे ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के रुकन और समाजी कारकुन कमाल फारूकी। नीज़ हमारे साथ ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की रुकन AS फातिमा मुजफ्फर मौजूद हैं। ऑल इंडिया मुस्लिम विमेन पर्सनल लॉ बोर्ड की सदर शाइस्ता अंबर हमारे साथ लखनऊ से होंगी। इस्लामिक स्कॉलर और विजडन फाउंडेशन की डायरेक्टर जनरल डॉक्टर जीनत शौकत अली हमारे साथ मुंबई से जुड़ेंगी और साथ ही हमारे साथ स्टूडियो में हैं सीनियर सहाफ़ी मासूम मुरादाबादी और समाजी कारकुन अंबर जैदी। हम अपने तमाम मेहमानों का इस्तकबाल करते हैं, लेकिन इस मौजू पर हम ये बातचीत, ये गुफ्तगू शुरू करें। आइए इससे पहले देख लेते हैं इस बारे में एक ख़ास रिपोर्ट। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की विमेन विंग के इस डेलीगेशन ने सदर जमहूरिया के नाम अपना मेमोरेंडम दिया और इसी के साथ पिछले करीब 1.5 महीने से मुस्लिम खवातीन के सड़कों पर उतरने की मुहिम भी थम गई। अब 3 तलाक बिल की मुखालिफत तो होगी, लेकिन पर्सनल लॉ बोर्ड ने ऐलान कर दिया कि मुस्लिम औरतें सड़कों पर नहीं उतरेंगी। बोर्ड ने दावा किया कि अलग अलग शहरों में करीब 1.5 करोड़ से ज्यादा मुस्लिम औरतों ने 3 तलाक बिल के खिलाफ मुजाहरे में हिस्सा लिया और अपनी मुखालिफत दर्ज कराई। दिल्ली के रामलीला मैदान में भी आज हजारों मुस्लिम खवातीन इकट्ठा हुई और इस करारदाद पर मुहर लगाई गई कि वो 3 तलाक बिल की मुखालिफत करती हैं। रामलीला मैदान के स्टेज से बोलते हुए बोर्ड के रुकन फातिमा मुजफ्फर ने जज्बाती तकरीर करते हुए कहा कि शरीयत को बचाने के लिए मुस्लिम औरतें सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हैं, लेकिन शरीयत में मदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगी। इस रामलीला मैदान में ऐलान करते हैं, हम कुर्बान दे देंगे हमारे वालिद को, हम कुर्बान दे देंगे हमारे शोहरों को, हम कुर्बान दे देंगे हमारे भाइयों को और बेटों को, मगर इस दीन को हम हरगिज़ कुर्बान नहीं करेंगे। हम जान दे देंगे, इस दीन को हम हरगिज़ कुर्बान नहीं करेंगे, हम कॉम्प्रोमाइज करेंगे। ये बात कहती हुई मैं सिर्फ मेरे लिए नहीं बात करती हूँ, यहाँ पे जितने भी माएँ और बहन और यहाँ पे उनकी तरफ से मैं बात करती हूँ। या अल्लाह तो सुन ले हमारी ये कलाम। हम तमाम खवातीन रामलीला मैदान में कई जज्बाती तकरीरें हुई और हुकूमत से अपने फैसले को बदलने की अपील की गई। इस दौरान पूरे मैदान में शदीद गर्मी के बावजूद भी खवातीन डटी रहीं। विमेन पर्सनल लॉ बोर्ड ने अगर रैली में सदर जमहूरिया के उस बयान पर अफसोस जताया जिसमें कहा गया कि मुस्लिम खवातीन को असली आज़ादी अब मिली है, तो वहीं इस बात को बार बार जोर देकर कहा गया कि 1400 साल पहले इस्लाम ने औरतों को मुकम्मल आज़ादी दी थी। आज उस आज़ादी से बढ़कर कुछ नहीं है। हमारी रैलियों का मकसद ये था कि कुछ मुट्ठी भर बहनों को मिठाई खिलाते हुए टीवी में दिखाया गया और ये बताने की कोशिश की गई कि जैसे मुस्लिम औरतें इसका स्वागत कर रही हैं और उन्हें बहुत खुश हैं। तो ये जो रॉन्ग प्रोपेगेंडा जिस तरीके से किया गया, उसको साफ करने के लिए हमारे हिंदू भाई बहनों के सामने, मीडिया के सामने, पूरी दुनिया के सामने
सही बात जो है वो रखने के लिए हम आगे आए हैं, ये बताने के लिए कि हम अपनी शरीयत में। बोर्ड की तरफ से ये कोशिश सरकार पर दबाव बनाने को लेकर थी, लेकिन सब इस बात को जानते हैं कि तलाक का मसला सियासी है। ऐसे में सरकार पर इससे बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा ये कहना जल्दबाजी होगी। लेकिन एक मामले में मुस्लिम औरतों की तारीफ करनी होगी कि पिछले करीब 1.5 महीनों में बड़ी खामोशी से पूरा एहतजाज निपट गया, लेकिन कहीं से जरा भी तशद्दुद या दुश्वारी की खबरें मौसूल नहीं हुई। 3 तलाक बिल लोकसभा में पास हो चुका है, राज्यसभा में अभी जेरे बहस है। हालांकि इस सत्र में उम्मीद थी कि कुछ होगा, लेकिन हुआ नहीं। इस सब के बीच ये भी अहम हो चला है कि जिस तरह से अलग अलग शहरों में लाखों औरतें सड़कों पर उतरी है, क्या इस सब का दबाव भी सरकार पर बनेगा क्या? कैमरामैन सुरजीत के साथ जी मीडिया के लिए दिल्ली से मैं शुएब रजा। और अभी इसी मौजू पर हम अपनी बातचीत, अपना मुबाहिसा शुरू करते हैं। हमारे साथ फातिमा मुजफ्फर साहिबा हैं जो कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की रुकन है। फातिमा मुजफ्फर साहिबा, अभी हमने आपको तकरीर करते हुए भी देखा रामलीला मैदान की इस रैली में, और आपने पुरजोर इस मुखालफत की हुकूमत के इस मौक़िफ़ की कि जो तलाक बिल पार्लियामेंट में लाया जा रहा है, लोकसभा में पास कर दिया गया है, राज्यसभा से पास होना बाकी है। मेरा आपसे एक सवाल है कि ख़ुद ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ये मानता है कि ये तलाक़ बिदअत जो है ये गलत है और इसको ख़त्म होना चाहिए। उसने अपनी एडवाइज़री भी जारी की, गाइडलाइंस भी जारी की। इस सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट के कहने पर अगर हुकूमत कोई कानून लाती है तो आप उसकी इतना पुरजोर मुखालिफत क्यों कर रही हैं? सर, पहले बात मैं शुक्र अदा करती हूँ कि आप हमको मौका दिया हमारे बात ऐलान करने के लिए और लोगों के पास लाने के लिए। आप ही तो इंट्रोडक्शन में बोल दिए थे कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट एक माइनॉरिटी जजमेंट है जी। तो इसमें कोई दबाव नहीं था कि आप फ़ौरन लेजिस्लेट करो। ऐसे तो सुप्रीम कोर्ट का बहुत कुछ जजमेंट है कि इसे फ़ौरन आप इम्प्लीमेंट करो। मैं तमिलनाडु से हूँ, कावेरी के ट्रिब्यूनल का है, इतने साल से लगा हुआ है, वो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है। सरासर बेइंसाफ़ी है तमिलनाडु के ऊपर, ये कावेरी का पानी रोका गया है, लोग तकलीफ हैं एकदम, और किसानों तो मर रहे हैं हर रोज़। उसके बारे में इस गवर्नमेंट को कोई परेशानी नहीं है, कोई तकलीफ नहीं है। ये तो माइनॉरिटी ओपिनियन था, इट वॉज नॉट इवन अ जजमेंट, इट वॉज अ ओपिनियन ऑफ 2 judges that it may be legislated if it is necessary. There was no compulsion on the government to bring it on a fast track within 5 months. से अगस्त 22, 2017 में जजमेंट दिया जाता है और दिसंबर एंड में इसे लेजिस्लेट करते हैं, और ऐसा बिल लेके आते हैं लोकसभा में, जिसको यहाँ पे तो वी हैव अ सीनियर पार्लियामेंटेरियन एंड लीडर हियर, Faruqi Saab is here, he will tell more better on that. Before a bill is introduced, it is floated, it is kept for discussion, argument is made about it, and only then the bill is passed. अगर उतना औरतों के बारे में परेशानी है इस गवर्नमेंट को, तो मैं यहाँ पे है ना दरखास्त करना चाहूँगी कि एक ही दिन में 33% रिजर्वेशन आप इंट्रोड्यूस करो और एक ही दिन में वीटो ऑल द अमेंडमेंट्स एंड प्लीज। मेरा आपसे सवाल ये था कि जब आप खुद मानती हैं कि ये गलत सिलसिला है, तो इसको रोकने के लिए आपने तो एडवाइजरी जारी कर दी, और आप ये उम्मीद कर रही हैं कि सिर्फ इस एडवाइजरी को मानते हुए जो ये तलाक की लानत है इस मुस्लिम मुआशरे में वो ख़त्म हो जाएगी, यही माना ना आपने? आप डोमेस्टिक वायलेंस बिल लेके आए, क्या डोमेस्टिक वायलेंस नहीं, एक गलत बात को सही करने के लिए मेरा आपसे सीधा सवाल है, आप इधर उधर का आर्ग्यूमेंट ना दें। मैं तो ये कह रहा हूं कि जब आप जिस चीज को गलत मानती हैं तो उस सिलसिले में अगर कानून आ रहा है तो कानून बनाने के लिए आप मदद करें हुकूमत की कि भाई इसको इस तरह से ना करके इसमें दूसरे तजावीज पे रख लें आप। अगर वो कानून लेके आते सही तरीके से और सही इंसाफ के साथ तो जरूर मानते और साथ देते। ये तो औरतों के ऊपर और बच्चों के ऊपर बेइंसाफी है, इट इज नॉट जेंडर जस्टिस, ठीक है, दिस इज जेंडर इनइक्वालिटी एंड जेंडर इनजस्टिस। एंड दूसरे कौम के ऊपर अगर ये जुल्म नहीं है तो सिर्फ मुसलमान खवातीन क्यों ये जुल्म सा है? नहीं, लेकिन अगर मुसलमानों के बारे में ये एक आर्ग्यूमेंट मेरी समझ में नहीं आता है कि सिर्फ अगर कोई अच्छी बात भी कही जाती है तो उसको भी आप कहते हैं कि पहले दूसरी चीजों को सही कर लीजिए, हमारे बारे में बाद में कीजिए। मैं आता हूं आपके पास में जी। शाइस्ता अंबर हमारे साथ हैं लखनऊ से। शाइस्ता अंबर, आप का अपना एक पर्सनल लॉ बोर्ड है और आप, अगर मैं गलत नहीं हूं तो हुकूमत जो कानून लाई है उसकी हिमायत करती हैं, तो आपका इस मामले में क्या मौक़िफ़ है इस वक्त? देखिए, ऐसा है हिंदुस्तान में अब तक जब से पर्सनल लॉ बोर्ड का कायम हुआ है
तब से अब तक तलाक बिदअत के ऊपर किसी भी तरीके का संजीदगी से नहीं सोचा गया और ना उस पर कोई तहरीक चलाई गई कि ये तलाक बिदअत जो व्हाट्सएप इंटरनेट है वो गुस्से में या नशे में तलाक दे दिया जाता है, तलाक मान लिया जाता है, जबकि तलाक कुरान शरीफ की सूरह तलाक से बिल्कुल अगेंस्ट है, लाइट ऑफ शरीयत नहीं है, ये अगेंस्ट है। अगर हमारे देश में कोई भी सरकार आएगी, चाहे वो कांग्रेस की होती, चाहे बीजेपी की होती, चाहे सपा की होती, चाहे किसी की भी होती, तो हमने 2009 में राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल जी को ये लिखा था कि आप पार्लियामेंट में चर्चा करिए और जो इस्लाम की तारीख में तलाक गैर कानूनी तरीके से, गैर इस्लामी तरीके से तलाक हो रहे हैं, उन पे कोई ना कोई पार्लियामेंट में ऐसा बिल पास हो ताकि हमारी बहनें एक साथ ही 3 तलाक की दंड से ना परेशान हो और उनका परिवार ना टूटने पाए। तलाक काउंसलिंग और गवाहों के बीच होनी चाहिए। जो तलाक रहमत है, जहमत ना बने। इस्लाम रहमत है, जहमत नहीं है। आप उसको आप इतना पेचीदा बना करके रख रहे हैं कि लोग तलाक से डरने लगे हैं। तलाक हम कहते हैं कोई भी सरकार हो, हमारा फर्ज बनता है हम मांगे अपने प्रधानमंत्री से, अगर वो प्रधानमंत्री अगर हमारी बात सुन रहा है तो हमें उसकी हिमायत करनी चाहिए, चाहे कोई भी प्रधानमंत्री हो, हमारा बुनियादी अधिकार है। अब ये चाहे बीजेपी की होती, चाहे कांग्रेस की होती, हमने कांग्रेस से मांगा, कांग्रेस ने नहीं सुना। तलाक आए दिन व्हाट्सएप ईमेल पे हो रहा है, परिवार टूट रहा है। हम ये चाहते नहीं है और कोई भी दुनिया में कोई भी कानून बनता है तो हमेशा काउंसलिंग और जांच के बाद ही सजा तय होती है। शाइस्ता अंबर, आपने अपनी बात कह दी, मैं दोबारा आऊंगा आपके पास, आप बनी रहे हमारे साथ। कमाल फारूकी साहब, आप पर्सनल लॉ बोर्ड से जुड़े हुए हैं काफ़ी तवील मुद्दत से और आपके साथ कई प्रोग्राम हमने किए हैं और इस पर जब बात हुई है आपने ये कहा है कि ये जो तलाक का सिलसिला समाज में चला आ रहा है ये गलत है। इसको दुरुस्त करने के लिए आपने अपने तौर पे यानी बोर्ड ने कोशिशें की। अगर इस सिलसिले में कानून बनता है कि उसको रोका जा सके, उस मुजव्वज़ा जो रिवायत है, तो इसमें क्या एतराज़ है? आप देखिए, बहुत अच्छी बात कही आपने कुर्बान भाई, और शाइस्ता बहन को भी मैं सलाम करते हुए बात अर्ज करूंगा कि 3 तलाक को रोकने का, 3 तलाक एक साथ को रोकने का प्रोग्राम और हमने मुहिम आज से नहीं चला रखी, आप जानती हैं 25 साल से चला रखे हैं और हमने बाकायदा अपने निकाह नामे के अंदर इसका प्रोविजन भी कर रखा है किस तरह से करना चाहिए। लेकिन अब वो बहस में नहीं है। सवाल ये पैदा होता है आज की तारीख में हमारा जो लॉ ऑफ द लैंड है, जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, वो ये है कि अगर कोई भी आदमी एक साथ 3 तलाक देता है तो वैलिड तलाक नहीं मानी जाएगी, इनवैलिडेट कर दिया है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर ने। यह आज का कानून है, चाहे कमाल फारूकी या शाइस्ता अंबर माने या ना माने, लेकिन आज की तारीख में कानून यह है। तो इसका मतलब यह हुआ कि 3 तलाक अगर कोई दे भी देता है एक साथ तो वो तलाक इनवैलिड हो गई। तो जो इनवैलिड एक्शन है, उस इनवैलिड एक्शन के ऊपर आप प्रोसिक्यूशन कैसे कर दोगे? आप 3 साल के लिए उसको जेल में डाल दोगे, नॉन बेलेबल उसका वो जो कॉग्निजेबल ऑफेंस हो गया। इसका मतलब यह हुआ कि आपने औरतों के हक की बात नहीं करी, बल्कि आपने एक पॉलिटिकल स्टेप लिया। और सुप्रीम कोर्ट ने आपसे यह नहीं कहा था कि आप बिल लेकर आइए। सुप्रीम कोर्ट का जैसे इन्होंने बतलाया कि भाई वो तो माइनॉरिटी जजमेंट था। अब सवाल, आखिरी बात कहूंगा मैं कि अब सवाल यह पैदा होता है कि यह पहला ऐसा कानून हो रहा है कि मैंने चोरी करी नहीं है लेकिन मुझे चोरी की सजा मिल गई है। अब आपने जो तलाक वाक़ई नहीं हुई है, उस वाक़ई तलाक ना होने के ऊपर आप 3 साल के अंदर उसको बंद कर देंगे। और ये भी बीवी के कहने पे नहीं होगा, किसी रिश्तेदार कहने के भी नहीं होगा। अगर कोई चलता फिरता भी आदमी शिकायत कर देगा कि उस घर में फलां साहब ने तलाक दी है, 3 साल के लिए उसको आपने जेल में बंद कर दिया, ये कहां का इंसाफ है? डॉक्टर जीनत शौकत अली हमारे साथ मुंबई से जुड़ रही हैं। खैर मकदम है आपका डॉक्टर जीनत शौकत अली, आपका इस मामले में क्या मौक़िफ़ है और आप जो मुस्लिम ख़वातीन ये एजिटेशन कर रही हैं, मूवमेंट चला रही हैं अंडर द एजिस ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, उससे आपका क्या एतराज़? जी, मेरा मुस्लिम लेडीज़ जो आए हैं बाहर, उनसे कोई भी इतराज नहीं है। मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ कि फॉर द फर्स्ट टाइम इतनी सारी मुस्लिम लेडीज जमा हुई, लेकिन जो मुद्दा लेके वो चले हैं वो मुद्दे से मैं इत्तेफाक नहीं रखती हूँ। जो फारूकी साहब, विद ड्यू रिस्पेक्ट टू हिम, जो आर्ग्यूमेंट्स वो करे हैं वो बिल्कुल यानी कन्विंसिंग आर्ग्यूमेंट्स मेरे ख्याल से नहीं है, क्योंकि जो इंसान ने सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को जो नल एंड वॉइड कहा है
اس کے بعد وہ طلاق دیتا ہے جو کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے, جو اسلام کے خلاف ہے, جو اس کے باوجود وہ یہ 3 ٹرپل طلاق دیتا ہے, تو کیا اس کو سزا نہیں ملنا چاہیے؟ اور دوسری بات میری یہ ہے کہ اسلام کے قانون میں جب حضرت عمر نے یہ 3 طلاق کا سلسلہ ہوا تو حضرت عمر نے جو 3 طلاق دیتا تھا اس کو 80 کوڑے مارتے تھے. تو یہ کرمنلائزیشن نہیں ہوا تو کیا ہوا؟ جو انسان غلط کام کرتا ہے, جو کانسٹیٹیوشن اور اسلام پرٹیکولرلی اسلام کے خلاف کرتا ہے کہ تم, اور جو لا آیا ہے وہ بہتر ہے, اور سپریم کورٹ کے لا میں یہ بھی آیا ہے جو مینشن نہیں ہے کہ آپ ایک قانون مقرر کرو, لیجسلیشن, انہوں نے کہا ہے پارلیمنٹ سے کہ یو شوڈ میک اے لا. پارلیمنٹ نے جو لا بنایا ہے البتہ اس پہ ہم ڈیبیٹ کر سکتے ہیں, ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہ لا انکمپلیٹ ہے, بھائی اس میں یہ ایڈ کرو, اس میں وہ مائنس کرو, کیپ اٹ فار اوپن فار ڈیبیٹ. وہ لاجک یوز کر سکتے ہیں, لیکن آپ کہو کہ وہ لا آپ ڈپلیٹ کرو تو وہ نہیں ہو سکتا ہے. آئی ویلکم دا لا. اگر بی جے پی لا لائی ہے اور وہ مسلم, اور زینت شوکت علی صاحبہ آپ بنی رہے, میں آتا ہوں آپ کے پاس میں دوبارہ. امبر زیدی صاحبہ, آپ کی کیا رائے ہے اس معاملے میں؟ دیکھیے, جب 1985 میں جسٹس چندرچوڑ نے شاہ بانو کیس میں ان کے فیور میں فیصلہ دیا تھا, تب سے لے کے آج تک یہ ٹرپل طلاق کا ایشو کب کمیونل ایشو بن گیا پتہ ہی نہیں چلا. یہ عورتوں کے ادھیکار کی بات ہے. ٹرپل طلاق اسلامی حساب سے بھی اور قانونی حساب سے بھی, اب جبکہ اگست میں 22 اگست 2017 کو سپریم کورٹ نے ٹرپل طلاق کو, انسٹنٹ ٹرپل طلاق کو نل اینڈ وائڈ قرار دیتے ہوئے سینٹر کو بولا تھا کہ ایک بہتر قانون لائیں. قانون بنانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس میں, ہم قانون چاہتے ہیں بہتر قانون, ایسا نہیں ہے کہ ہم کسی کے بھی اگر اپوزٹ جو جینڈر ہے اس کے لیے ہم ان کے حق کو وائلیٹ کرنا چاہتے ہیں. ایک بہتر قانون بنے عورتوں کو, جس سے سشکتیکرن ہو, عورتوں کے حق میں ہو. اگر ایسا نہیں کہ آپ کمپلیٹلی کسی بھی لا کے اگینسٹ ہے, اگر آپ کو کہیں پہ لگتا ہے کہ امینڈمنٹ کی گنجائش ہے تو آپ وہ ڈیمانڈ کر سکتے ہیں. ایسا نہیں کہ آپ بولیں کہ یہ شریعت کے خلاف ہے, جب شریعت میں ہی ٹرپل طلاق کو, انسٹنٹ ٹرپل طلاق کو غلط بولا گیا ہے. حضرت عمر کے زمانے میں, جیسے کہ زینت شوکت علی صاحبہ نے بھی بولا, ڈیٹرنٹ ہونا ضروری ہے. اگر ہم کسی بھی کریتی کو جب تک کنٹرول کیسے کریں گے, اگر ڈر نہیں ہوگا, سزا نہیں ہوگی, تو کس طریقے سے ہم کنٹرول کریں گے؟ قانون بننا ضروری ہے, تبھی اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. معصوم مراد آبادی صاحب, آپ کا ایک بڑا وسیع تجربہ ہے, آپ سینئر صحافی ہیں, 3 دہائی سے بھی زیادہ وقت سے آپ مسلم ایشوز کو لگاتار کور کر رہے ہیں, رپورٹ کر رہے ہیں. جب یہ شاہ بانو والا معاملہ آیا تھا اور اس کے بعد کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ہوا, اور جیسے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اور اس کے حمایتی لوگ جس طرح کا قانون چاہتے تھے وہ راجیو گاندھی حکومت میں بن گیا, تو اس وقت مجھے یاد آتا ہے کہ مولانا علی میاں صاحب جو اس وقت پرسنل لا بورڈ کے چیئرمین تھے, انہوں نے ایک تھینکس گیونگ پریس کانفرنس کی تھی دلی میں, اور اس وقت میں یہ کہا تھا کہ صاحب قانون تو اب یہ جیسا ہم چاہتے تھے ویسا ہو گیا, اب ہم معاشرے میں جو خرابیاں ہیں, جو جہیز کی لعنت ہے, جو طلاق کی بدعت ہے, اس کو ختم کرنے کا کام کریں گے. کیا آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اور اس کے حمایتی لوگ پچھلے 30-32 سالوں میں اس کام کو صحیح ڈھنگ سے انجام دے پائے جیسا علی میاں صاحب نے کہا تھا؟ دیکھیے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ ایک باڈی ہے اس ہندوستان میں جس میں تمام مسلک اور مکاتب فکر کے لوگ شامل ہیں. جی, اور میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا میں بھی اور ملک میں بھی اس تنظیم کی بڑی حیثیت اور وقت ہے. لیکن جو مولانا علی میاں کے بارے میں آپ نے بات کہی تھی, انہوں نے جو تحریک چلائی تھی شاہ بانو کے معاملے پر, اس وقت کی جو قیادت تھی اور آج کی جو قیادت ہے اس میں بڑا فرق ہے. اس وقت ہندوستان میں ایک ایسی گورنمنٹ تھی جو اقلیتوں کے حقوق کی اور ان کے مفادات کی بات کرتی تھی. لیکن آج بدقسمتی سے اس ملک میں ایک ایسی حکومت ہے جو اقلیتوں کو زک پہنچانا چاہتی ہے, اور 3 طلاق کے اس مسئلے کو ایک طرح سے سیاسی ہتھیار کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے. میں بھی یہ مانتا ہوں کہ 3 طلاق ایک برا عمل ہے اور اس سے ہر صورت میں بچنا چاہیے, جس کے بہت خراب نتائج سماج میں برآمد ہوئے ہیں. اور ابھی 2 دن پہلے جس علاقے میں رہتا ہوں وہاں ایک طلاق کے مسئلے پر ایک بہت ہی بڑا ہنگامہ کھڑا ہوا. ایک لڑکے نے 1.5 مہینے کے بعد اپنی بیوی کو طلاق دے دی اور پھر دوسرا نکاح بھی کر لیا. تو وہ ایک بہت ہی تکلیف دہ سین میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج بہت پھونک پھونک کر قدم رکھنے کی ضرورت ہے. اور ہم نے بابری مسجد مومنٹ میں بھی یہ دیکھا کہ جب کوئی چیز, کوئی تحریک سڑکوں پر آتی ہے, اس کے نتائج مسلمانوں کے حق میں اچھے برآمد نہیں ہوتے ہیں.
یہ جو خواتین کی ریلیاں ہوئی ہیں پورے ملک میں، یہ ایک مطلب اس کو آرگنائز کرنے میں بڑی خوبصورتی سے آرگنائز کیا گیا ہے، لیکن اس کے ریپرکیشن کیا ہوں گے میں نہیں جانتا، چونکہ خود مسلم قیادت میں بھی اس پر اختلاف ہے، اور شاہی امام نے ابھی 2 دن پہلے جو بیان دیا ہے وہ بڑا سخت بیان تھا. میں نہیں سمجھتا کہ مسلم پرسنل لا بورڈ کے لوگ شاہی امام جیسی شخصیت کو اعتماد میں لینے میں کیوں ناکام رہے ہیں. جی، اس پر ہمارا یہ مباحثہ جاری رہے گا، لیکن یہاں ہمیں رکنا ہوگا ایک چھوٹے سے بریک کے لیے. جلد حاضر ہوتے ہیں زی سلام پر. بہت ہی دلچسپ ڈیبیٹ مسلم پرسنل لا اور نئے قانون کو لے کر کے جاری ہے. جلد حاضر ہوتے ہیں، ایک چھوٹا سا وقفہ. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. آج ہم زی سلام کے پرائم ٹائم شو آج کا مدعا میں بات کر رہے ہیں اس مظاہرے کی جو کہ دلی کے رام لیلا میدان میں کیا گیا مسلم خواتین کی طرف سے، اور جس کا مقصد یہ تھا کہ شریعت میں کسی طرح کی کوئی مداخلت مسلم خواتین کو منظور نہیں ہے، اور حکومت کی طرف سے جو قانون لایا جا رہا ہے 3 طلاق کو روکنے کے لیے اس کو ختم کیا جائے. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے فاطمہ مظفر صاحبہ، اور پہلا راؤنڈ ہمارے جو پینلسٹ ہیں دہلی میں یا اسٹوڈیو میں موجود اور جو ممبئی اور لکھنؤ میں، تو بات یہ نکل کر کے آ رہی ہے کہ صاحب سب مانتے ہیں کہ جو طلاق کا طریقہ ہے وہ غلط ہے، اس کو صحیح ہونا چاہیے. یہ مسلم پرسنل لا بورڈ بھی مانتا ہے. اس کی سزا کوانٹم کیا ہو اس پر اعتراض ہو سکتا ہے، اس پر 2 رخ ہو سکتے ہیں، لیکن یہ بات تو غلط ہے، اس کو ختم ہونا چاہیے. آپ کی طرف سے کیا تجویز ہے اس سلسلے میں کہ اس طلاق بدعت کو کس طرح سے روکا جا سکتا ہے؟ پہلے بات تو اصلاح معاشرہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، بہت اہم ہے، جسے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے تحت ہم لوگ کرتے آ رہے ہیں. اور یہ جو ہے ایک ہی دن میں یا اوور نائٹ ہم ہے نا حاصل نہیں کر سکتے ہیں. تو اصلاح معاشرہ اور تحفظ شریعت، کیونکہ میجر ریزن ہے کہ ہمارے پاس معاف کیجیے گا، میں نے ابھی آپ کو عرض کیا کہ 30-32 سال ہو گئے علی میاں صاحب کو یہ کہے ہوئے، اور انہوں نے اپنی آٹوبایوگرافی میں آخری لائن یہ لکھی ہے کہ صاحب شاہبانوں کے معاملے پر کھودا پہاڑ اور نکلی چویا. یہ صرف علی میاں صاحب کا اسلام نہیں ہے، صرف علی میاں صاحب کا دین نہیں ہے، ہر مسلمان کا دین ہے، اور اتنے بڑے پاپولیشن ہے. ہر انسان کا جو ہے جواب دینا ہے اللہ کے پاس. تو صرف بورڈ کا کام نہیں ہے کہ یہ پورے شریعت کے اور تحفظ شریعت کا صرف ان کا ذمہ داری ہے. میں تو یہ کہوں گی ایوری مسلم، ہر ایک مسلمان چاہے اور مرد یا عورت، اس کے ذمہ داری ہے کہ دین کو جاننا، شریعت کی حفاظت کرنا، پہلے پہچاننا کہ ان کے ذمہ داریاں کیا ہے، اور یہ بھی جاننا ہے کہ ان کے کیا کیا حق ہے. ناٹ اونلی ایز اے مسلم، صرف مسلمان سے نہیں، اس انڈیا میں جب یہاں کے کانسٹیٹیوشن ہم کو ایک پرسنل فنڈامنٹل رائٹ دیتا ہے ٹو پریکٹس، پروفیس اینڈ پروپیگیٹ، کہ آپ کے مذہب کو آپ ایکسیپٹ کر سکتے ہیں، اس کو ہے نا آپ کے لائف میں وہی پریکٹس کر سکتے ہیں اور دوسروں کو بھی بول سکتے ہیں. اور یہ کانسٹیٹیوشن کو کیوں آج اس رائٹ کے اوپر ہاتھ رکھا جاتا ہے صرف مسلمان کے اوپر؟ اور جو 4 سال سے جو ہے آپ اگر مانتی ہیں کہ یہ غلط چیز ہے مسلمان، میں آپ بولے کہ آپ میرے کو بات کرنے کے لیے چھوڑیں گے، کوئی اس میں ڈسٹرب نہیں. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ وہی بات کو دہرا رہی ہیں. میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ جب آپ خود مانتی ہیں کہ غلط ہے، اور یہاں پینل پہ سب نے مانا ہے، کمال فاروقی صاحب سے لے کر کے معصوم مراد آبادی صاحب اور چاہے شائستہ عنبر ہو یا زینت شوکت علی، اور آپ خود آپ بھی مانتی ہیں کہ غلط ہے، تو اس کو غلط کو اگر ختم کرنے کے لیے، غلط بات کو ختم کرنے کے لیے اگر کوئی چیز ہوتی ہے تو اس پہ بجائے ریئیکٹ کرنے کے، کیا آپ سمجھتے ہیں اس بل سے ختم ہو جائے گا؟ اس بل سے تو ہمارے پریشانیاں اور بڑھیں گے. آپ بتائیں کہ کیسے ختم ہوگا؟ نہیں، اس بل سے ہمارے پریشانیاں اور بڑھیں گے، کیونکہ آپ جانتے ہیں میرے بڑے آپا زینت شوکت علی صاحبہ ویلکم کرے. میں ان سے ریکویسٹ کروں گی کہ اس کی بل کے بارے میں فل پڑھ لو آپ پھر بھی، جسے جو کاگنیزیبل نان بیلیبل جو پنشمنٹ ہے، یہ جو ہے ابھی کوئی مرد طلاق نہیں دیں گا، انہیں ایسے ہی چھوڑ کے. یہ آپ کی بات مناسب ہے، میں تو اس کو خود مان رہا ہوں. تو ہم پہلے بات یہ رکھنا چاہتے ہیں کہ بل جو ہے ہمارے خلاف ہے. ہمیں نہ ٹرپل طلاق جو انسٹنٹ طلاق ہے اس کے خلاف ہے، بے شک پورے لوگ اس کے خلاف ہے. میرا آپ سے اب یہ سوال ہے، کیا آپ کوئی ایک آئیڈیل بل لائیں گی پرائیویٹ ممبر بل کے طور پہ جسے پارلیمنٹ میں پیش کیا جا سکے؟ 1 منٹ، اس میں جو ہے کیوں بل لانا چاہیے؟ میں آتا ہوں آپ کے پاس، میں ان کو بول لیتا ہوں. جب سپریم کورٹ کا ججمنٹ ہے تو بل کی ضرورت ہی نہیں ہے.
کون پوچھ رہے ہیں بل کو؟ اچھا اگر آپ بل لانا بھی چاہتے ہیں تو میں یہ ریکویسٹ کروں گی کہ پہلے آپ اس کو ڈسکس کرو، ڈیبیٹ کرو، اور جو کنسرن ہے شائستہ انبر صاحبہ آپ اتنا اچھا بات کرے، میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ سے کنسلٹ کیا گیا اس بل کے بارے میں؟ کیا جتنے بھی 300 کیسز کے بارے میں ہمارے لا اینڈ جسٹس منسٹر پارلیمنٹ میں اٹھ کے بول دیے، کیا وہ 300 عورتوں کے پاس پوچھا گیا کہ ہم لوگ 3 سال کا ہے نا کاگنیزیبل نان بیلیبل آپ کو پنشمنٹ دے رہے ہیں؟ آپ سے سوال کیا گیا ہے، کیا جواب دیں گی کہ آپ کو کنسلٹ کیا گیا حکومت کی طرف سے؟ سے بتانا چاہوں گی جیسے ہی سپریم کورٹ کا آدیش آیا تھا ہم نے ویلکم سپریم کورٹ کا کیا تھا اور اللہ کا شکر ادا کیا تھا. جب پارلیمنٹ میں بل کی آواز گونجی تب ہم سب سے پہلے میں تھی ایسی اور سب سے پہلے میں نے اعتراض کیا تھا اور لا کمیشن کے چیئرمین صاحب کو میں نے لیٹر بھیجا, پردھان منتری جی کو بھیجا میں نے لیٹر, اور جو اس طلاق بل کا گروپ بنا تھا ماننی راجناتھ جی کو بھی بھیجا تھا لیٹر کہ اس طلاق کو بنانے کے بل بنانے سے پہلے پرسنل لا بورڈ کو, جماعت علماء ہند کو اور اہل حدیث کو اور ہماری ایسی عورتوں کو جو سماج میں عورتوں کے لیے کام کر رہی ہیں ان کو بٹھا کے ان کے مشورہ کریں, کیونکہ یہ عورتوں سے جڑے مسئلے ہیں, عورتیں زیادہ بہتر مشورہ دے سکتی ہیں اور دین کی روشنی میں دیں گے, کیونکہ ہمارا دین اتنا کمزور نہیں ہے کہ کسی کے دبانے سے یا کسی کے پریشان کرنے سے ہمارے دین کو کوئی نقصان پہنچے گا. الحمدللہ یہ اسلام قربانیوں سے آیا ہے اور قربانیوں سے ہی یہ رحمت ہے ہم لوگوں کے پاس کہ ہم لوگ دین کو گھروں گھروں میں آباد کیے. ہم سب کا ایمان ہی دین ہے, ہم لوگ دین پہ ہی چلیں گے, دین پہ خاتمہ ہوگا. لیکن پردھان منتری جی نے سے بات ہوئی ہے میری اور ان کو بھی لیٹر دیا ہے, یہ بل پہ امینڈمنٹ ہو رہا ہے اور اچھا بل پاس ہوگا اور کوئی ایسا قانون دنیا میں نہیں بنا کہ بننے سے پہلے کہ سزا ہو جائے فوراً. پہلے سنوائی ہوتی ہے, پہلے اس کے بعد اس کی جانچ ہوتی ہے, اس کے بعد کاؤنسلنگ ہوتی ہے, تب کہیں جا کے پروسیس میں آتا ہے. اتنی جلدی پریوار نہیں ٹوٹنا ہے اور ہم لوگ اس کو برداشت نہیں کریں گے. ہم ایسا بل کبھی منظور نہیں کریں گے. لیکن یہاں یہ بات تو آپ کو کہنی پڑے گی مجھے کہ حکومت نے جو جلد بازی دکھائی لوک سبھا میں, جس طرح سے بنا ڈیبیٹ کے اس کو پاس کیا گیا, اس کے پیچھے تو ان کا سیاسی مقصد نظر آتا ہے. آپ رہیں, میں آتا ہوں آپ کے پاس میں. کمال فاروقی صاحب, ابھی ایک کنسنسس یہاں اس ڈیبیٹ میں ہی نکل کر کے آیا کہ ایک چیز غلط ہے, اس کو ختم ہونا چاہیے, اس کے لیے کیا کچھ ہو سکتا ہے, بہتری کا کام ہونا چاہیے. آپ نے پرسنل لا بورڈ نے آلریڈی ایک ایڈوائزری بنائی ہے, اگر اس کی روشنی میں کوئی قانون بن جاتا ہے جس پہ سبھی مطمئن ہوں, سبھی راضی ہوں, تو اس میں کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ دیکھیے الحمدللہ زینت بہن بھی ہماری وہی بات کہیں گی اور امبر بہن نے بھی ہماری وہی بات کہی ہے کہ بھائی بل, کوئی بھی بل ہو جس کے لیے آپ بنا رہے ہیں بل, جس عورت خاتون کے لیے بنا رہے ہیں, کم از کم ان سے تو ڈسکس کر لیجئے. اب امبر صاحبہ نے ایک بات آج بڑی خوش آمدید بات کری, ہم مبارکباد, اگر مجھے پرائم منسٹر آپ کی بات سن کر اس کو بل کو امینڈ کر دیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, آئیں تو بھائی ڈسکس تو کریں. وہ تو جس طرح سے انہوں نے پارلیمنٹ کے اندر بہن بل پاس کرایا, ہم زینت بھائی جی سے بات کرتے ہیں کہ کیا آپ اس کو بل کو عورتوں کے حق میں سمجھتی ہیں؟ یہ تو پورا کا پورا فیملی اسٹرکچر ختم ہو جائے گا. اور جو آج کا ماحول ہے اس ماحول کے اندر یہ بچے جو ہیں, جو شادی شدہ بچے ہیں, جن کی طلاق سپریم کورٹ کے حساب سے نہیں ہوئی ہے, 3 سال تک وہ بند ہو جائیں گے, پوری فیملی برباد ہو جائے گی. اور کون اس کی گارنٹی لے گا کہ ان کو مس یوز نہیں ہوگا؟ کون گارنٹی لے گا؟ ہم چاہتے ہیں اس کے اندر, اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کے ہاں, ایک منٹ میں آتا ہوں, ہم نے امینڈمنٹ دیے ہیں. نہیں, آپ اپنے ایک میڈیا کو بھی ریلیز کر سکتے ہیں کہ کس طرح کا آپ قانون چاہتے ہیں, اس کا ایک مجوزہ. بالکل ہم نے دیا ہے, ہم نے دیا. دیکھیں ہم نے آج بھی اگر جو آپ دیکھیں, آج بھی اگر آپ دیکھیں گے, جو سنیے, ہم نے آج بھی جو آنریبل پریزیڈنٹ آف انڈیا کو جو اپنا وہ دیا ہے, اس کے اندر باقاعدہ اس میں آبجیکشن بتلائیں کہ اس کے اندر یہ چیز ٹھیک کیجئے. میں آتا ہوں آپ کے پاس, زینت شوکت علی صاحبہ سے میں ان کی رائے لیتا ہوں. زینت شوکت علی صاحبہ, ابھی کمال صاحب نے کہا کہ اگر اس پہ ایک تفصیل سے ڈسکشن ہو جائے, کنسنسس ایمرج ہو جائے, ابھی 3 مہینے کی جگہ اگر اس میں 6 مہینے یا سال بھر کا وقت لگ جائے, تو مجھے لگتا ہے کہ کوئی زیادہ خراب چیز نہیں ہو جائے گی. ایسا ہے کہ ڈسکشن ہونا ضروری ہے کیونکہ سب کو مطمئن ہونا ہے. فار ایگزامپل میں نے سجیشن دیا تھا کہ 3 سال کا جیل نہیں, 1 سال کا ہونا چاہیے. لیکن میری بات پہلے فاروقی صاحب آپ سمجھیں, سب سے پہلے چیز یہ ہے کہ جو اسلام کے خلاف کام کیا ہو, جو شریعت نے, حضرت عمر نے جس کو 70-80 کوئی بولتا 100 کوڑے لگائے ہو,
تو ہم لوگ نے اس کو ایک ڈیٹرنٹ کی طرح رکھنا ضروری ہے. اگر یہ اس قسم کا سخت لا آیا تو میں بھی ذرا دیکھوں کون سا مرد میں اتنی ہمت ہے کہ 3 طلاق دے. تو سب سے پہلے یہ جو ہے یہ ایک بڑا ڈیٹرنٹ ہو جاتا ہے. انسان کے دل میں ڈر ہوتا ہے اور اس کے لیے لا ہونا ضروری ہے. اب تک تو کیا ہے کہ کوئی بھی واز تھروئنگ اوے ٹرپل طلاق کیسے بھی کہہ سکتا تھا بیچاری لڑکی لیڈیز, اور اس وجہ سے ہی معاملہ کورٹ میں گیا. میں فاروقی صاحب سے یہ بہت مناسب آپ نے بات کہی کہ ڈیٹرنٹ ہونا چاہیے, پوائنٹ ویل ٹیکن. جی ڈیٹرنٹ ہونا چاہیے, لیکن اس کے سبھی پہلوؤں پر غور و فکر ہونا چاہیے, ڈیبیٹ ہونا چاہیے. امبر زیدی صاحبہ, اب آپ کہیں کہ آپ کیا کہنا چاہ رہی تھیں. جی دیکھیے آپ لوگ, جی بات ہو گئی زینت صاحبہ کی. جی میں صرف یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ جو بل کی آپ بات کر رہے ہیں, آپ بات کر رہے تھے کہ آپ آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ, جیسے آپ نے مینشن کیا کہ 30-32 سال سے کہ ہم لوگ دہیج کو لے کر اور ٹرپل طلاق کو لے کر کام کر رہے ہیں, لیکن آپ لوگوں نے گراؤنڈ پہ کیا کام کیا؟ 30-32 سال تک آپ ان لوگوں تک نہیں پہنچ پائے جہاں پہ پرابلم تھی. 32 سال میں شاید مطلب ایک تیسری جنریشن آ جاتی ہے اگر آپ دیکھیں, تو آپ ان لوگوں تک نہیں پہنچے جہاں پہ پرابلم ہے. پرابلم ہمارے جیسے لوگوں میں نہیں ہے, ان لوگوں میں ہے جو کم ایجوکیٹڈ ہیں, جو گراس روٹ لیول سے آتے ہیں, جو پڑھے لکھے نہیں ہیں. ضرورت تھی آپ وہاں پہ پہنچے. آپ لوگ مسلمانی ایک ایسی تنظیم ہے جو مسلمانوں کے حق کی بات کرتے ہیں, تو کیا آپ اس عورتوں کے حق کی بات نہیں کریں گے؟ آپ نے ابھی بولا فاروقی صاحب نے کہ ہم ایسے ایسے کام کر رہے ہیں, ہم نے دہیج کے لیے کام کیا, ہم نے یہ کام کیا, بٹ آپ ان لوگوں تک نہیں پہنچ پائے. 32 سال میں آپ نے ان لوگوں تک نہیں پہنچ پائے جہاں پہ یہ پرابلم تھی ایکچولی میں. ٹھیک ہے, وہ کچھ بھی نہیں ہوا. دیکھیے آپ نے بہت اچھا پوائنٹ ریز کیا اور کلیریفیکیشن ضرور ہونا چاہیے. دیکھیے آپ یہ مت کہیے کہ ہم نے کام نہیں کیا. میں آپ سے سوال کر رہی ہوں. ہم آپ کی بات کا جواب دے رہے ہیں, ہم آپ کی بات کا جواب دے رہے ہیں کہ ہم نے ہر جگہ پر, ہم جو نکاح کے اندر, شادی کے اندر جو ناجائز خرچہ, بیجا خرچہ ہوتا ہے, اس کے مخالفت میں ہم جاتے ہیں. ہمارے یہاں ہم لوگوں نے یہ ایڈوائزری دی ہے کہ ایسی جگہ پر آپ کوشش کیجئے کہ نکاح مت پڑھائیے اگر کوئی ایسا کر رہا ہے. پہلے کہیں کہ شریعت کے حساب سے پڑھائیے. دوسری بات یہ ہے سب سے بڑی پرابلم کیا ہے, میں ایک بات ایڈ کرنا چاہ رہی ہوں, مولانا حضرات ہی سب سے زیادہ دہیج دیتے ہیں. آپ بات سنیے. دیکھیے کوئی بھی آدمی غلط کام کرتا ہے تو اس کو وہ نہیں کیا جا سکتا, اس کو ایک رول نہیں بنایا جا سکتا. آپ سماج کے اندر کوشش کرتے ہیں. اور میں آپ کی بات کا ایک اور اوتھینٹک جواب بھی دیتا ہوں, اور یہ مت کہیے گا کہ پھر قربان بھائی یہ کہے کہ بھئی یہ آپ کے اگر ایک بھی ہوتا ہے کیوں ہوتا ہے. لیکن ہم جب اسٹیٹسٹک کی بات کرتے ہیں نا, تو آپ کو پتہ یہ ہونا چاہیے کہ انسیڈنس آف ڈیورس یعنی کہ طلاق کی شرح جو ہے اسلام میں کو مد نظر رکھتے ہیں ہندوستانی مسلمانوں کے اندر سب سے کم ہے. یہ میں بات نہیں کہہ رہا ہوں, یہ سینسس کہہ رہی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آپ اچھا ایک دم سے ریڈیکیٹ نہیں کر سکتے. اس کا ایک زندہ مثال یہ ہے کہ ہم نے اتنا سخت قانون ریپ کے خلاف لے کر آئے. کیا ریپ ختم ہو گئی؟ ریپ ختم نہیں ہوئی ہے. اس کا مطلب ہے آہستہ آہستہ ٹھیک ہوگا. دیکھیے ایک بات یہ ہے, آپ کی بات, دیکھیے قانون بننا چاہیے, ضرور بننا چاہیے, قانون بننا چاہیے, لیکن فیملیز ختم نہیں ہونی چاہیے. اس کو بریک مت کرو آپ. لیکن کمال فاروقی صاحب ایک ڈرافٹ ہونا چاہیے. بہت ساری میں آتا ہوں آپ کے پاس میں. معصوم مراد آبادی صاحب, ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسلام جو ہے وہ پوری دنیا میں یونیورسل ہے. اس کا ہندوستان کا اسلام اور ملیشیا اور انڈونیشیا کا اسلام الگ نہیں ہو سکتا. بالکل. اور وہاں پہ جو پریکٹس ہو رہی ہے انڈونیشیا اور ملیشیا میں نے دیکھا, خود جا کر کے دیکھا, میں ہیئرسے پہ بات نہیں کر رہا ہوں, کہ وہاں کے نکاح نامے میں اب ایڈز کا ٹیسٹ ہوتا ہے. اس سے پہلے لڑکی یہ کہتی ہے کہ جس سے میں شادی کرنے والی ہوں یہ کہیں پازیٹیو تو نہیں ہے, اور اس شرط کو شامل کیا جاتا کیونکہ نکاح نامہ جو ہے وہ ایک کانٹریکٹ ہے. ویسی صورت میں کیا ہم ہندوستان میں آج کی تاریخ میں یہ امید کر سکتے ہیں کہ ہماری جو مسلمان لڑکیاں ہیں وہ یہ بات کہیں کہ صاحب ہمیں جس کے ساتھ میں رہنا ہے ہم اپنی ٹرمز کے ساتھ ایک معاہدہ کریں گے اور اس میں مجھے جو سیٹسفیکشن ہوگا وہ اس کی مجھے ضمانت چاہیے؟ یہ کیا پاسبل ہے؟ میں آتا ہوں امبر, آپ دوسروں کو بھی بولنے دیجیے پلیز. میں نے آپ سے ریکویسٹ کی کہ میں آپ کو پورا وقت دوں گا, لیکن ایک ایک کر کے ایٹ اے ٹائم. جی میں نے جو گفتگو ابھی سنی ہے آپ کے جتنے پینل میں لوگ ہیں, مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے, اور خاص طور سے شائستہ امبر صاحبہ کے بارے میں جن کی امیج بالکل مختلف ہے. کسی کا شعر ہے شاعر کا کہ غیروں سے کہا تم نے, غیروں سے سنا تم نے, کچھ ہم سے کہا ہوتا, کچھ ہم سے سنا ہوتا. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں, جیسے آپ نے انڈونیشیا کی بات کی ہے, ابھی مسلم پرسنل لا بورڈ کے حیدرآباد اجلاس میں تھا. پرسنل لا بورڈ نے اجلاس سے چند روز پہلے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ ایک ماڈل نکاح نامہ انٹروڈیوس کرنے جا رہا ہے, جسے میڈیا نے بہت ہائی لائٹ کیا تھا. اور یہ امید تھی کہ پرسنل لا بورڈ کوئی ایسا ماڈل نکاح نامہ
तजवीज़ करेगा या वहाँ पे पेश किया जाएगा, जिससे ये समाजी बुराइयाँ और तलाक़ का मसला और दीगर जो सोशल इविल्स हैं उनका ख़ात्मा होगा। लेकिन वहाँ पर्सनल लॉ बोर्ड का वो इजलास एक तरह से मौलाना सलमान नदवी के मसले ने हाईजैक कर लिया, और वो मैं नहीं समझता कि क्यों वो मॉडल निकाहनामा इंट्रोड्यूस नहीं हो सका। इसके बारे में तो कमाल फारूकी साहब ज़्यादा बेहतर तौर पर बता सकते हैं। इस बात की सख्त ज़रूरत है कि मुस्लिम माशरे में जो खराबियाँ हैं, जो बुराइयाँ हैं, हम दूसरों की बात नहीं करते हैं कि दूसरे समाज में क्या हो रहा है, वो जो बुराइयाँ हमारे समाज में हैं वो हमें दूर करनी है। और हुकूमत अगर ये चाहती है कि वो कोई चीज़ हम पर इम्पोज करती है, अगर किसी मुस्लिम माशरे पर कोई चीज़ ऊपर से इम्पोज करके समाज को सुधार सकती है, तो वो बिल्कुल एक गलत कंसेप्ट है। चूँकि यहाँ ये कॉन्सेंसस बन रहा है, मैं ये देख रहा हूँ कि कॉन्सेंसस ये है कि मेजॉरिटी ये कह रही है, 90% लोग ये कह रहे हैं कि इस तलाक बिल, ये जो तलाक बिल इंट्रोड्यूस किया गया है, इसमें बहुत सारी खामियां हैं, बहुत सारी ख़राबियां हैं, और एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट को एक क्रिमिनलाइज, एक ऐसा कानून बनाया जा रहा है कि जो शौहर है वो जेल चला जाएगा, और उसके जेल जाने के बाद जो उसकी बीवी और बच्चे हैं वो हालात के शिकार हो जाएंगे। ये भी एक अपील की गई थी और गुजारिश की गई थी कि हुकूमत उन लोगों के लिए जो तलाक़शुदा औरत होगी, जिसकी तलाक वाक़ई भी नहीं होगी जी, वो क्या करेगी 3 साल तक, उसके बच्चे क्या करेंगे, वो कहाँ से खाएंगे पिएंगे, उनके स्कूल का ख़र्चा कहाँ से निकलेगा। एक बुनियादी बात यह है कि इस कानून के तहत औरत भी को जो खुला का हक़ है वो भी ख़त्म कर दिया गया है। यानी तलाक अगर एक मियाँ और बीवी में नहीं बन रही है तो उनके पास यही एक शक्ल है कि वो एक दूसरे से जुदा हो जाएं। ठीक है, शाइस्ता अंबर साहिबा कुछ कहना चाह रही हैं जी, आप कहें अपनी बात। जी, मेरी गुजारिश है कि हमारे जो बड़े भाई ने जो कहा कि कुछ हमको भी सुना होता, कुछ कहा होता, मैं ये कहूँ कि हज़रत मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत मौलाना अब्दुल करीम पारी साहब रहमतुल्लाह अलैह, इनसे मेरी 20-25 साल से मेरी बातचीत होती है, और हज़रत मौलाना राबे साहब क़िबला से भी मेरे इस बात की वजह कई बार गुफ्तगू हुई, कई बार मैंने लेटर दिया, लेकिन आपको कुछ तस्दीक मालूम नहीं है, आप तस्दीक नहीं करते हैं शाइस्ता अंबर के बारे में, और आप जो भी मेरे ऊपर इल्जाम लगाते हैं हम उसका जवाब नहीं देना चाहते, लेकिन बस इतना जरूर है कि आप कानून बनना बहुत जरूरी है, और अगर कानून से लोग डरेंगे नहीं तो ये बुराइयां खत्म नहीं होंगी। और दूसरे, हमारी मसाजिद में, हमारे मदारिस में ये कुरान शरीफ को तर्जुमे से पढ़ाया जाए, और ख़ासकर जो लड़के या लड़कियां 18 साल से हो रही हैं, 18 साल के बाद से सूरह बकर, सूरह निसा और सूरह तलाक को ज़रूर पढ़ाया जाए। कम से कम लड़कियों को और लड़कों को अपने अपने ड्यूटी और अपने राइट्स मालूम हो जाएंगे। तो मैं 100% कहती हूँ ये तलाक का कानून बनने के बाद भी ऐसी कोई परेशानी नहीं आएगी, और लोग अल्लाह से डरेंगे और कानून का लिहाज रखेंगे। जी, कमाल फारूकी साहब, मासूम साहब ने जो मामला उठाया कि हैदराबाद में वो मॉडल निकाहनामा क्यों नहीं आ पाया, इसकी जरा वजह देखिए, एक बात तो ये है कि ये मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का वो नहीं था, एक उस पर चल रही थी सोशल मीडिया के ऊपर ये बात आई थी कि मॉडल निकाह कोई रीमॉडलिंग हो रही, कुछ ऐसा हो रहा है, ऐसा कोई परसेप्शन नहीं था, ना हमारा कोई एजेंडे के अंदर था। अलबत्ता जहाँ तक जो उसमें कमाल फारूकी मॉडल निकाहनामा की बाकायदा मौलाना सज्जाद नुमानी साहब ने प्रेस को ब्रीफिंग की, मैं मीडिया का मैं आपको क्लिपिंग्स दिखा सकता हूं। सर, मेरी बात जोर देकर कहा कि हम एक मॉडल निकाहनामा इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। सर, मेरी एक बात सुनिए, मसले की उनका एक राय थी, लेकिन ये हमारे आप तो खुद मीटिंग के अंदर मौजूद थे, हमारे आपने देखा होगा एजेंडा का ये पार्ट नहीं था, लेकिन उसके बावजूद जो मॉडल निकाहनामे की आप बात कर रहे हैं, उस मॉडल निकाहनामे में कंटिन्यूअसली अपडेशन हम कर रहे हैं। और वो जो हमारा लखनऊ का इजलास था, उस इजलास के अंदर जिसके ऊपर खुद हमारे मुसलमान भाइयों ने उसके ऊपर हमको काफी सख्त कहा कि हमने उसका बाइकाट, सोशल बाइकाट की बात करी हमने, उसमें जैसे हमारी बहन ने कहा कि आपने जैसे कुर्बान भाई ने आपने कोट किया मलेशिया को, हमने बाकायदा उसके अंदर कहा कि अगर कोई हमारी बहन निकाह से पहले ये चाहे कि उसके अंदर ये कंडीशन लिख दे कि तुम मुझको 3 तलाक नहीं दोगे तो इट विल बी अ पार्ट ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट। उसी तरह से आपने कहा, बिल्कुल मैं आपकी बात से एग्री करता हूं कि अगर उसके अंदर कोई खराबी है, जिस्मानी तौर के ऊपर खराबी है, और अगर उसका 8 का होता है, मैं बल्कि उसको पार्ट बनाऊंगा, क्योंकि ये सिविल कॉन्ट्रैक्ट है औरत और मर्द के दरमियान में, तो जितने भी कॉन्ट्रैक्ट हो सकते हैं उसके अंदर उसमें होनी चाहिए सारी बातें। डॉक्टर जीनत शौकत अली साहिबा कुछ कहना चाह रही हैं जी। जीनत साहिबा। जी, मैं ये कहना चाहती हूँ
کہ دیکھیے یہ پورے ڈیبیٹ کے اندر جو ہے وہ سب سے پہلے ہم کو جاننا ہے کہ یہ پروٹیکشن آف ویمنز رائٹ ہے، لیکن جو مجھ کو نظر آ رہا ہے اٹ از بیکمنگ اے پروٹیکشن آف مینز رائٹ. جو طلاق ٹرپل طلاق ہے وہ غلط ہے. اگر جو ٹرپل طلاق آفٹر کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کیا، اسلام کو وائلیٹ کیا، سپریم کورٹ ججمنٹ کو وائلیٹ کیا اور اس نے دیا، تو اس کو تو سزا ملنی ہی چاہیے. انویلڈ ہو گیا میڈم. لا کی بات کیجیے نا، آپ لا کی آدمی ہیں. وہ بول رہے ہیں جی، بول رہے ہیں لا کی بات کریں تو. جی نہیں، اگر سپریم کورٹ نے کہہ دیا ہے تو حکومت کو قانون بنانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ آپ کہنا چاہتے ہیں. بالکل لیکن آپ اس کو چیلنج کر سکتے ہیں کورٹ میں کہ اگر ایسا ہے آپ کی نظر میں کہ وہ وائلیشن ہے. چاہیے جی لیجسلیچر نہیں اٹس ناٹ. لا بننا ضروری ہے، لا بننا ضروری ہے. اور دیکھیے میرا کہنا ہے کہ جو مسلم پرسنل لا بورڈ ہے وہ بڑا انفلوئنشل ہے. آل انڈیا پرسنل لا بورڈ جو ہے وہ اتنا انفلوئنشل ہے. دیکھیے آج اتنی ساری لیڈیز جو ہے ان کا ڈیوٹی ہے وہ لیڈیز کو اپنی رائٹ سمجھانا کہ وہ کتنی پاورفل خود ہے. میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ اس قسم کا مورچہ جو ہے وہ ہمارے سچار کمیشن کے لیے نکلا، کہ سچار کمیشن میں مسلمانوں کی کیا خستہ حالت ہے، اس کے لیے تو کبھی بھی مورچہ نہیں نکلا. آئی وانٹ کہ ہماری مسلم لیڈیز اس کے لیے نکالے مورچہ. میں چاہتی ہوں کہ لو جہاد کے اگینسٹ، کمیونل رائٹس کے اگینسٹ اور گور رکشک کی کلنگز کے اگینسٹ نکالیے آپ مورچہ. میں بھی شامل ہوتی ہوں اس میں. لیکن جو پکچر آپ دکھا رہے ہیں اور جو مسلمان عورتوں کو آپ یہ بتائیے کہ اسلام میڈیول ریلیجن نہیں ہے. اسلام بالکل ماڈرن ریلیجن ہے. وہ عورتوں کو اپنی طاقت دیتا ہے، وہ عورتوں کو اپنی حفاظت کرنے کے لیے سکھاتا ہے. اور یس، جو غلط کام کیا انسان نے تو اس کو سزا ملنی چاہیے، اور یہ ڈیٹرنٹ ہے. وہ کیا کریں گی بیچاری؟ وہ کچھ نہیں کریں گی، کیونکہ وہ انسان میں اتنی ہمت ہی نہیں ہوگی کہ وہ ٹرپل طلاق دے. اس کے لیے لا ضروری ہے. جی یہاں رکنا ہوگا مجھے ایک اور چھوٹے سے بریک کے لیے. زینت شوکت علی صاحبہ آپ بنی رہیے، میری آپ سے گزارش ہے. میں جلد واپس آتا ہوں، ایک چھوٹا سا بریک، اور دوبارہ ہم اس اپنے مباحثے کو جاری رکھیں گے. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. آپ دیکھ رہے ہیں زی سلام، اور زی سلام کے پرائم ٹائم شو. آج کا مدعا میں ہم بات کر رہے ہیں کہ مسلم خواتین نے ٹرپل طلاق قانون کے خلاف جو مظاہرہ کیا ہے، دہلی میں آج ایک بڑا مظاہرہ کیا گیا. آخر اس کی کیا ڈیمانڈز تھیں اور اس مسئلے کو کیسے حل کیا جا سکتا ہے؟ امبر زیدی صاحبہ، ہم اس ڈیبیٹ کے بالکل آخری مرحلے میں ہیں. آپ سے آپ کا فائنل کامنٹ کہ اس پورے مسئلے کا آپ کی نظر میں کیا حل ہے؟ دیکھیے میں صرف ایک بات کہنا چاہتی ہوں. اسلام میں جس طریقے سے ابھی اس مدعے کو ایسے لیا جا رہا ہے کہ عورتوں کے لیے، یا پھر جیسے کہ ہندو ہم جو ہمارے فیلو انڈینس ہیں وہ سوچتے ہیں کہ مسلمانوں میں، اسلام دھرم میں عورتوں کی کیا استھتی ہے. تو اسلام ہمیشہ سے عورتوں کو امپاورڈ کرتا آیا ہے. آج سے 1400 سال پہلے اگر ہم حضرت خدیجہ کی بات کریں تو وہ بزنس ویمن تھیں، اور تب سے، اور قرآن شریف میں بھی اگر ہم دیکھیں تو عورتوں کے لیے کتنی ساری آیتیں ہیں. ہمارے یہاں ہم کبھی بھی عورتوں کو ان کے رائٹس نہیں بتائے جاتے، تو بہتر ہے کہ ہم ان کو ان کے رائٹس بتائیں. مہر کی آپ نے ملیشیا کو کوٹ کیا، ہمارے یہاں مہر نہیں دیے جاتے. کوئی بھی مرد عورت کو مہر نہیں دیتا. تو بہتر ہے ہم ان عورتوں کو ان کے حق دیں، اور اس سے روبرو کرائیں کہ اسلام عورتوں کو کیا حق دیتا ہے. ڈیوٹی سے زیادہ ان کے حق بھی ہیں. تو ضروری ہے کہ وہ اس کو جانکاری ہو بہتر کہ ہمیں شریعہ، ہمارا قرآن اسلام ہمیں کیا کیا دے رہا ہے، تو وہ جانیں اور خود اس کو پریکٹس کریں. سمجھنے کی ضرورت ہے. جی فاطمہ مظفر صاحبہ، آپ کے نظر میں اس پورے مسئلے کا کیا سولوشن ہے اور کیا ہونا چاہیے؟ معاشرے کو کیا کرنا چاہیے؟ سوسائٹی کو کیا کرنا چاہیے؟ حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ پہلے حکومت کو تو بدلنا چاہیے، کیونکہ جو ملیشیا اور انڈونیشیا کے بارے میں بولے تو اچھی حکومت ہے اور وہاں کے لوگ فل لٹریٹ ہیں. تو اگر حکومت اچھا ہوتا تو اس کے لوگوں کو اچھا لٹریٹ بناتا ہے، اس کو ایمپاور کرتا ہے، اس کو ٹارگیٹڈ کرائم میں ہے نا ان کو فیئر سائیکوسس ڈال کے بلیک میل نہیں کرتا. چاہے وہ ملیشیا گورنمنٹ ہو یا انڈونیشین گورنمنٹ ہو، وہاں بھی مائنورٹیز ہیں جو غیر قوم ہیں، مگر وہ لوگ ہے نا، ہم بھی تھوڑا یہاں وہاں پرابلم رہتا ہے، مگر ایسا کمیونل پرابلم نہیں رہتا ہے. تو میں مسئلے کا حل یہ بولوں گی کہ فرسٹ جو پروٹیکشن ہے ہمارے لیے ایجوکیشن چاہیے.
लिटरेसी रेट को है ना आगे बढ़ाना चाहिए. तभी जैसा बोल रहे हैं कि कुरान पढ़ना है तो कुछ भी नहीं पढ़े तो कहाँ से कुरान पढ़ेंगे. तो पहले जो है एजुकेशन देना चाहिए. सेकंड जो है उन लोगों को इकोनॉमिकल अपलिफ्टमेंट होना चाहिए, क्योंकि मोस्ट बैकवर्ड कम्युनिटी मुस्लिम है. जैसे अंबर ने कहा, ये जो पूरा प्रॉब्लम है छोटे तबके के लोगों के बीच में ही हो रहा है. तो अगर उनके पास इस्लामी माशरा करना है तो पहले उनको एम्पावर करना है एजुकेशनली और इकोनॉमिकली. ये हमारा मोस्ट इम्पॉर्टेंट 2 डिपार्टमेंट है जिसका है ना हुकूमत का कंप्लीट तवज्जो होना चाहिए. हालांकि ये नहीं कि हमको टारगेटेड क्राइम में हमको ऐसा हर रोज़ हम लोग है ना ये जुल्म सहा रहे हैं. ट्रिपल तलाक एक जुल्म नहीं है हमारे ऊपर, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम ही नहीं है. जैसा कमाल फारूकी साहब ने कहा, मिनिस्क्यूल प्रॉब्लम है, मगर मेजर प्रॉब्लम है हमारा प्रोटेक्शन, हमारा एजुकेशन और हमारा इकोनॉमिकल अपलिफ्टमेंट. शाइस्ता अंबर, आप क्या कहेंगी? क्योंकि फातिमा मुजफ्फर साहिबा कह रही हैं कि ये हमारे लिए इतना बड़ा मसला नहीं है, हमें हमारी हिफाजत ज़रूरी है, एजुकेशन ज़रूरी है, हेल्थ सर्विसेज ज़रूरी हैं, जो बुनियादी हुकूक होते हैं बहैसियत शहरी वो हमें चाहिए. आप क्या कहेंगी? देखिए, पहली बात तो ये कि हम इस बात को बिल्कुल खैर मकदम करते हैं कि औरत को इतना पावरफुल खुद हो जाना चाहिए या उनके माँ बाप कर दे कि वो एजुकेशन के तरीके से, इकोनॉमिकल तरीके से जो इस्लाम में है कि इकोनॉमिकली और एजुकेशनली उसको मजबूत करें. और हम औरतें सियासत नहीं करते, हम लोगों को सियासत नहीं करनी तलाक पे, लेकिन तलाक पे कानून बनना जरूरी है. और माननीय प्रधानमंत्री जी कानून लाए और सूरह तलाक, सूरह बकरा और सूरह निसा के हिसाब से कानून बने. और तलाक पे कानून बनना बहुत जरूरी है. थाने में एक मजलूम बाप, एक मजलूम भाई अपनी बहन तलाकशुदा या अपनी बेटी तलाकशुदा को लेकर के जाता है तो बहुत जलील होता है. इसलिए हम चाहते हैं हमारे उलमाए कराम और हमारी राजनीति पार्टियां और कांग्रेस या बीजेपी या सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट इस पे बात करें और औरतों की जिंदगी जो मजलूम है, परिवार मजलूम है, चाहे लड़का हो, चाहे बाप हो, चाहे भाई हो, चाहे पति हो, चाहे पत्नी हो, उनके पारिवारिक जिंदगी, तलाक से जो परिवार परेशान है, जो मजलूम है, तो फैमिली कोर्ट में, अदालतों में भीड़ मची हुई है और बर्बाद हो रही है. ये खत्म होना चाहिए ताकि परिवार खुशहाल रहे, बच्चे माँ बाप से न जुदा हो. इसलिए हम चाहते हैं एक मजबूत कानून आए और खुशहाल जिंदगी बने. डॉक्टर ज़ीनत शौकत अली, आपका फाइनल कमेंट 1 मिनट में. जी, मैं बस इतना ही कहना चाहती हूँ कि ये मेरे ख्याल से जो लीगल सिस्टम है वो इस्टेब्लिश होना चाहिए. स्टेट की ड्यूटी है कि अदल होना चाहिए और इस्लाम में जेंडर जस्टिस इज नॉट नेगोशिएबल. जेंडर जस्टिस होना चाहिए और वो जेंडर जस्टिस के लिए लॉ होना चाहिए. लेकिन मैं एक चीज ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सन लॉ बोर्ड से कहना चाहूंगी कि देखिए, आप इस किस्म की एक लॉ फ्रेम करिए जहां डिवोर्स जो है वो लीगली हो जाए, यानी कि कोर्ट के थ्रू गवर्नमेंट एक कोर्ट, फास्ट ट्रैक कोर्ट एस्टेब्लिश करे. और जहां भी यानी कि अगर मियाँ बीवी में तफरका हो तो वहां एक आर्बिट्रेशन काउंसिल सेट हो और 3 महीने के अंदर वो डिस्कशन हो और फिर उसका रिकंसिलिएशन हो या उसका तलाक हो. मेरे ख्याल से या आदमी को चाहिए या औरत को तलाक चाहिए, तरीका एक ही होना चाहिए. और उस किस्म का एक लॉ अगर मुस्लिम पर्सन लॉ बोर्ड बनाए तो बड़ी अच्छी होगी. जहां तक गवर्नमेंट का सवाल है, द लीगल सिस्टम इज वेरी इंपॉर्टेंट. आई स्टिक बाय दैट. यू हैव मेड योर पॉइंट. कमाल फारूकी साहब, आज ये ऐलान किया गया कि मुस्लिम खवातीन तो अब इस मसले को लेकर के सड़कों पे नहीं आएंगी, यानी एजिटेशन नहीं चलाएंगी, लेकिन मेरे ख्याल में आपका पर्सनल लॉ बोर्ड अभी इसको फाइट करेगा. तो आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, बात क्या है कि मेरी अंबर बहन ने शुरू में बात की थी, लेकिन अब आखिर में जो उनका कमेंट आया वो बिल्कुल उसके रिवर्स के आ गए. इस प्रेजेंट बिल की बात हो रही है. आज जो पूरा टॉपिक है, डिस्कशन है, वो इस प्रेजेंट बिल का है. और जितने भी लीगल लिमिनरीज हैं, इंक्लूडिंग मैं समझता हूं कि हमारी जो बहन बैठी हुई है शौकत साहिबा, वो भी इस बात को मानेंगी कि ये बहुत ही हार्श किस्म का बिल है. और ये बिल जो है औरतों के मसले को हल करने के बजाय उस पूरे खानदान को बखेर देगा. और आज की तारीख के अंदर, जैसे मैं बार बार ये बात कह रहा हूं, देखिए सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है, ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर अब लॉ ऑफ द लैंड है. और उसके अंदर ये कह दिया गया है कि अगर कोई 3 तलाक देगा भी
تو وہ 3 طلاق ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی. تو جو چیز ایکسیپٹیبل نہیں ہے, جو ایکشن ہوا نہیں ہے, اس کے اوپر آپ اس کو 3 سال کی سزا کیوں دیں گے؟ ہم جہاں تک امینڈمنٹ کا تعلق ہے, آپ کی بات کی سب پوری طرح سے میں ستائش کرتا ہوں کہ مسلم پرسنل لا بورڈ کو اور ایکٹیو ہونا چاہیے اور اس میں کام کرنا چاہیے, اور کم سے کم ہو جائے, بلکہ طلاق کا معاملہ ختم ہو جائے, ایسی کوئی کوشش کرنی چاہیے. آپ کا حقیقت دیکھیے, میں صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ مسلم پرسنل لا بورڈ نے جتنی انرجی اس وقت خواتین کی ریلیاں پورے ملک میں منعقد کرنے میں خرچ کی ہے, میں سمجھتا ہوں اگر یہ اسپرٹ قائم رہی, جس طرح کی سرگرمی مجھے دکھائی دی ہے مسلم معاشرے میں اصلاح کے لیے, چونکہ مسلم پرسنل لا بورڈ کے اجلاس میں تقریباً 35 برس سے کور کر رہا ہوں, اور اجلاس میں مدعو خصوصی کے طور پہ شریک ہوتا رہا ہوں. پہلی بار مجھے مولانا علی میاں نے بمبئی کے اجلاس میں مدعو کیا تھا. جی, تو میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ مسلم پرسنل لا بورڈ کو بہت وار فٹ لیول پر جی, مسلم معاشرے میں اصلاح کا بیڑا اٹھانا چاہیے, کیونکہ مسلم معاشرے میں بہت خرابیاں ہیں. جب تک خرابیاں دور نہیں ہوں گی تب تک لوگ ہمارے گھروں میں جھانکتے رہیں گے, اور ہماری اصلاح کرنے کا وہ کام وہ کریں گے جو کام ہمیں خود کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ معصوم مراد آبادی صاحب, آپ نے بہت خوبصورتی کے ساتھ اس پوری مباحثے کو سم اپ کیا. تو بنیادی طور پر کنسنسس یہ ہے کہ ٹرپل طلاق غلط ہے, وہ رکنا چاہیے, اس کے لیے قانون پورے کنسنسس کے ساتھ بننا چاہیے, اور مسلم معاشرے میں بہت ساری برائیاں ہیں ان کو دور کرنے کے لیے بھی اسی طرح سے ایجیٹیشن ہونا چاہیے, ایک تحریک چلنی چاہیے جیسی کہ ٹرپل طلاق بل کو لے کر کے ہمیں دیکھنے کو ملی. میرے ساتھ اس پروگرام میں اتنا ہی, اجازت دیجیے, آداب.